Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Learn LSRW English. Hi everybody. My name is Muhammad Abid and good evening. Today I'd like to teach you kan, which is very important modal auxiliary verb. So now let's begin. अब हमने स्लाइड की तरफ मूव कर लिया है. कन बहुत ही ज्यादा इस्तेमाल होने वाला एक मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है. अगर आप स्पोकन में देखें या राइटिंग में देखें तो बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है. दैट्स व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है ना. सो अब हम आते हैं कि कन का आइडिया क्या है, कि ये किससे इस्तेमाल किया जाता है. बाद में फिर इसके स्ट्रक्चर इन फॉर्मूले को देखा जाएगा कि हाउ टू बिल्ड अ सेंटेंस विद कन. सो कन इट्स अ मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब. ये एक मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है. अहेड आई टीच यू डिफरेंट मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स. आगे हम आपको डिफरेंट मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स पढ़ाएंगे, जैसे कि मे, माइट, मस्ट, शुड. ठीक है ना. तो वहां पर भी जब हम लिखेंगे तो पहला सेंटेंस ये होगा कि इट्स अ मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब. ये एक मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है. ठीक है ना. अब सवाल ये पैदा होता है कि व्हाट इज मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब. मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब का क्या मतलब, यानी व्हाट डज मॉडल ऑक्सिलरी मीन, यानी इस वर्ड का मतलब क्या है. तो आगे हमारी एक वीडियो आएगी मॉडल ऑक्सिलरी और सेमी ऑक्सिलरी के बारे में, तो वहां पर आपको बेहतर तरीके से जो है समझाया जाएगा. लेकिन इन सिंपल वर्ड्स अगर आपसे कोई पूछे कि इसका मतलब क्या है, तो आपका जवाब ये होगा कि मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब इज द नेम ऑफ कन. ये कन का क्या है, एक नेम है. इट इज अ ग्रामेटिकल नेम ऑफ कन. ये कन का ग्रामेटिकल नेम है. जिस तरह एक बंदे का एक नाम होता है, ठीक है ना, तो उस नाम से वो बंदा पहचाना जाता है. तो इंग्लिश ग्रामर में मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब ये कन का नाम है. इसी नाम से कन को जाना जाता है. ठीक है ना. तो आपका जवाब ये होना चाहिए. अब हम आते हैं कन का आइडिया क्या है. सो कन मीन्स बी एबल टू. कन का मतलब है कि काबिल होना या लायक होना. अब इसका क्या मतलब है, यानी किसी काम करने का काबिल होना या लायक होना. अभी भी समझ नहीं आई. यानी किसी काम करने की काबिलियत होना या सलाहियत होना. अब काबिलियत और सलाहियत का क्या मतलब, यानी किसी काम करने की पावर होना, ताकत होना. ठीक है ना. तो ये कन का मतलब है. ठीक है ना. और इसको काबिलियत या सलाहियत कहा जाता है. अगर आपसे कन का मीनिंग पूछा जाए तो आपका जवाब ये होना चाहिए. अब हम आते हैं इसके डेफिनेशन की तरफ. इसका डेफिनेशन क्या है. कन शोज प्रेजेंट एबिलिटी. कन जो है मौजूदा काबिलियत या सलाहियत को जाहिर करता है. ठीक है ना. यानी आप में मौजूदा क्या काबिलियत, क्या सलाहियत है. ठीक है ना. तो वो कौन जाहिर करते हैं, वो जो है कन जाहिर करता है. यानी आप में मौजूदा किस काम करने की पावर है, ताकत है कि आप वो काम कर सकते हैं. ठीक है ना. जब आप वो काम कर सकते हैं तो उस काम को जाहिर करना आप किस चीज से जाहिर करेंगे, तो आप कन से जाहिर करेंगे. तो इंग्लिश ग्रामर आपको ये कन मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब देता है ताकि आप में जो पावर है किसी काम करने का, तो आप इस कन से उसको जाहिर यानी प्रेजेंट कर सकते हैं. तो ये कन का डेफिनेशन था, शॉर्ट एक्सप्लेनेशन था. अब हम आते हैं इसके स्ट्रक्चर की तरफ. तो स्ट्रक्चर क्या है, ऑल सब यानी ऑल सब्जेक्ट प्लस कन, फिर उसके बाद कन आपने पुट करना है, फिर प्लस वर्ब फर्स्ट फॉर्म. इफ यू पुट वर्ब सेकंड फॉर्म आफ्टर कन, अगर आपने कन के बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म या कोई और फॉर्म ऑफ द वर्ब पुट किया, सो फिर गलत कंसीडर किया जाएगा. ठीक है ना. तो वो सही नहीं होगा. आपने कन के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म पुट करना है. जितने भी आपको मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब पढ़ाए जाएंगे आगे, मे, माइट, शुड, मस्ट, जो भी है, ठीक है ना. सो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब इज ऑलवेज फॉलोड बाय बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब. मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के बाद हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल किया जाता है, न कि सेकंड या थर्ड फॉर्म. फिर उसके बाद रोड्स मीन रेस्ट ऑफ द सेंटेंस. तो ये तो स्ट्रक्चर था. ठीक है ना. अब हम एग्जाम्पल को देखते हैं. एग्जाम्पल के जरिए इस कन को बेहतर तरीके से समझते हैं. ठीक है ना. सो नाउ लुक एट द फर्स्ट वन. अली कैन स्पीक इंग्लिश. अली इंग्लिश बोल सकता है. आप ट्रांसलेशन पर भी जरा गौर करा करें ताकि आपको ट्रांसलेशन भी आ जाए. कल एक जुमला आपको जो है उर्दू में दिया जाता है और आपको कहा जाता है कि इसको कन्वर्ट करें इंग्लिश में, तो आपको ट्रांसलेशन पता होना चाहिए कि ये ट्रांसलेशन है, उर्दू में ये एक जुमला है और इसको इंग्लिश में इस तरह कन्वर्ट करना है, यानी इंग्लिश में इसके लिए ये वर्ड आते हैं. तो इसलिए ट्रांसलेशन इज मस्ट. ओके. सो अली कैन स्पीक इंग्लिश. अली इंग्लिश बोल सकता है. ठीक है ना.
اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اٹ مینس دیٹ علی ہیز ابیلٹی ٹو اسپیک انگلش، یعنی علی میں یہ قابلیت ہے، یہ صلاحیت ہے کہ وہ انگلش بول سکتا ہے، یعنی علی میں یہ پاور ہے کہ وہ کچھ کر سکتا ہے، اور کچھ کرنا کیا ہے؟ اسپیک انگلش، یعنی انگلش بولنا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ علی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو علی میں یہ قابلیت، یہ صلاحیت ہے کچھ کرنے کو، کچھ کرنا کیا ہے؟ انگلش بولنا، ٹھیک ہے نا؟ تو اسی کو ہی کن کہا جاتا ہے، اور یہی کن کا آئیڈیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ سو ناؤ لک ایٹ which one is main verb in this sentence. اس سینٹینس میں مین ورب کون سا ہے؟ ڈیفینیٹلی جو یہ اسپیک ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور اسپیک یعنی اس کا کرنے والا کون ہے؟ علی. ڈوئر آف این ایکشن از کالڈ سبجیکٹ، یعنی ایک عمل کا کرنے والا، ایکشن یعنی ورب کا کرنے والا، اسے سبجیکٹ کہا جاتا ہے. ہم نے پڑھا ہوا ہے، ویڈیو چینل پر موجود ہے، اس کو ضرور واچ کیجئے. سو یہاں پر علی کیا ہو گیا؟ یہ سبجیکٹ ہو گیا. پھر اکارڈنگ ٹو اسٹرکچر کے مطابق سبجیکٹ کے بعد ہم نے کن یعنی ماڈل آکسیلری جو ہے ورب پٹ کرنا ہے. تو یہاں پر کن میں نے ماڈل آکسیلری ورب پٹ کیا، اور پھر کن کے بعد ورب کا فرسٹ فارم یعنی اسپیک یہ ورب فرسٹ فارم میں نے پٹ کیا، اور انگلش یہ ریسٹ آف دا سینٹینس، ٹھیک ہے؟ سو ناؤ آئی ایم کوائٹ شیور مائی سینٹینس از رائٹ. وائی؟ بیکاز آئی فلفل آل دا ریکوائرمنٹس. میں نے تمام ریکوائرمنٹس پورے کر دیے جو مجھے دیے گئے تھے. پہلے میں نے آئیڈیا کو کلیئر کیا، پھر بعد میں اسٹرکچر کو دیکھا، اسی اسٹرکچر کے مطابق میں نے سینٹینس بنایا، ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ نے اس سینٹینس میں کن کا استعمال کیوں کیا، تو آپ کے پاس کیوں کا جواب ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ کا جواب یہ ہوگا کہ یہاں پر علی میں یہ قابلیت ہے، یہ صلاحیت ہے انگلش بولنے کا، ٹھیک ہے نا؟ اور جب بھی کسی بندے میں قابلیت یا صلاحیت ہوتی ہے کچھ کرنے کی، تو وہ ہم کن سے ظاہر کرتے ہیں انگلش گرامر میں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کا جواب یہ ہوگا. Now look at the next one. ندا can cook. ندا جو ہے کھانا پکا سکتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی ندا is able to cook، یعنی ندا جو ہے یہ کھانا پکانے کی قابل ہے، یعنی یہ کھانا جو ہے وہ پکا سکتی ہے، یعنی ندا has able to cook، ٹھیک ہے نا؟ سو ندا میں یہ پاور ہے، یعنی یہ طاقت ہے کہ وہ کھانا پکا سکتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور جب قابلیت یا صلاحیت یا پاور کی بات آ جاتی ہے کچھ کرنے کا، ٹھیک ہے نا؟ تو وہاں پر ہم کن کا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ سو ناؤ which one is main verb in this sentence? Definitely cook. cook یہ مین ورب ہے، اور اس کا کرنے والا کون ہے؟ ندا. doer of an action is called subject. تو یہاں پر ندا کیا ہوگا؟ یہ سبجیکٹ ہو گیا، ٹھیک ہے نا؟ اور پھر اس کے بعد ہم نے ماڈل آکسیلری ورب استعمال کرنا ہے، اور وہ کن ہے. اور پھر اس کے بعد کوک یعنی ورب کا فرسٹ فارم، اور روٹس نہیں ہے، روٹس از ناٹ کمپلسری، ٹھیک ہے نا؟ وہ ضروری نہیں ہے، کبھی کبھار آتا ہے اور کبھی کبھار نہیں بھی آتا، لیکن ورب فرسٹ فارم تک ضروری ہے کہ آپ نے یہاں تک ریکوائرمنٹس پورے کرنے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ So for example, someone asks you a question, why you use can in this sentence? آپ نے اس سینٹینس میں کن کا استعمال کیوں کیا؟ تو آپ کا جواب یہ ہوگا کہ ندا میں یہ پاور ہے، یہ طاقت ہے کچھ کرنے کا، اور کچھ کرنا کیا ہے؟ کھانا پکانا، ٹھیک ہے نا؟ اور جب کسی بندے میں کچھ کرنے کی پاور ہوتی ہے، قابلیت ہوتی ہے، تو وہ ہم کن سے ظاہر کرتے ہیں انگلش گرامر میں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کا جواب یہ ہونا چاہیے. Now look at the next one. I can teach English. میں انگلش پڑھا سکتا ہوں، یہ میں آپ کو ابھی پڑھا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو مجھ میں یہ قابلیت ہے، یہ صلاحیت ہے کہ میں انگلش پڑھا سکتا ہوں. I'm able to teach English، ٹھیک ہے نا؟ So which one is main verb in there? teach. اور اس کا کرنے والا کون ہے؟ I یعنی me. So یہاں پر I کیا ہوگا؟ یہ سبجیکٹ ہو گیا. پھر اس کے بعد کن جو ہے ماڈل آکسیلری ورب ہو گیا, اور teach جو ہے یہ ورب کا فرسٹ فارم, اور انگلش یہ روٹس ہو گیا, ریسٹ آف دا سینٹینس. ٹھیک ہے نا. تو یہی کن کا آئیڈیا ہوتا ہے کہ جب بھی قابلیت یا صلاحیت کی بات آ جاتی ہے کچھ کرنے کی, ٹھیک ہے نا, تو وہاں پر آپ نے کن کا استعمال کرنا ہے. ناؤ لک ایٹ دا لیکسن. دس چائلڈ کین واک. یہ بچہ جو ہے چل سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. سو وٹ ڈز اٹ مین؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی دس چائلڈ ہیز ابیلٹی ٹو واک, یعنی اس بچے میں یہ قابلیت, یہ صلاحیت, یعنی یہ پاور ہے کہ وہ چل سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. سو اسی کو ہی کن کہا جاتا ہے, اور یہی کن کا آئیڈیا. سو ناؤ وچ ون از مین ورب ان دس سینٹینس؟ تو یہاں پر واک, اور اس کا کرنے والا کون ہے؟ دس چائلڈ. اور یہ دس چائلڈ کیا ہوگا؟ یہ سبجیکٹ ہو گیا. پھر اس کے بعد جو ہے کن, یہ ماڈل آکسیلری ورب ہو گیا, اور پھر واک جو ہے یہ ورب کا فرسٹ فارم ہو گیا. سو ناؤ دیر از نو روٹس, اینڈ آئی جسٹ ٹولڈ یو دیٹ روٹس از ناٹ کمپلسری.
سم ٹائم اٹ may کم اور بعض اوقات نہیں بھی آ سکتا. ٹھیک ہے, تو یہی کن کا آئیڈیا تھا. آسان لفظوں میں جب بھی آپ ایک ٹاپک کو انگلش گرامر میں سمجھتے ہیں تو اس کے آئیڈیا کو کلیئر کریں اور اس کے سٹرکچر کو سمجھیں کہ اس کے ساتھ جملہ کس طرح بنایا جاتا ہے. باقی یہ رٹا سسٹم جو ہوتا ہے نا کہ جس سینٹنس کے آخر میں یہ رہا رہی ہوں یا سکتا سکتی وغیرہ آ جائے, ٹھیک ہے نا, تو یہ غلط سسٹم ہے. ٹھیک ہے نا, بس آئیڈیا کو کلیئر کریں اور سٹرکچر کو سمجھیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے ٹاپک کو سمجھ لیا. اگر اس ٹاپک کے حوالے سے آپ کا جو بھی کنفیوژن ہو تو آپ کمنٹ میں ضرور پوچھیے تاکہ ہم اس کا آپ کو جواب دے سکیں. چینل کو سبسکرائب کیجیے اینڈ ڈونٹ فرگیٹ دا بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری جتنے بھی نئی ویڈیو آنے والی ہے تو ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. تھینکس فار واچنگ.